جی سفر تعلق یقین نہ ہوا آب نئی تاں کا سفر تعلق یقین نہ ہوا گھر کے زہراب ضمیر دوے آبی نہ ہوا کہ گھر کے زہراب ضمیر دوے آبی نہ ہوا اس کو کس نام سے تاریخ پکارے جو گرو اس کو کس نام سے تاریخ پکارے جو گرو اہل خوباں میں رہا مائل خوبی نہ ہوا اس کو کس نام سے تاریخ پکارے جو گرو اہل خوباں میں رہا مائل خوبی نہ ہوا ایسا کہیں گے کہ نقطے کی طرح حق نے سمٹنا چاہا ایک نقطے کی طرح حق نے سمٹنا چاہا وہ بھی باطل کے لیے وجہ تسلی ایک نقطے کی طرح حق نے سمٹنا چاہا وہ بھی باطل کے لیے وجہ تسلی نہ ہوا اب کیسے گمراہ تھے ہستی میں وہ سرکش کیا کیسے گمراہ تھے ہستی میں وہ سرکش یار جن کی تنبیہ کو قرآن بھی کافی نہ ہوا کیسے گمراہ تھے ہستی میں وہ سرکش یار جن کی تنبیہ کو قرآن بھی کافی نہ ہوا فائدہ کریں گے کہ بد وہی ہاتھ تو تھا مذہب اسلام کا ہاتھ کہ بد وہی ہاتھ تو تھا مذہب اسلام کا ہاتھ کوگرے ظلم کی بیعت پہ جو راضی وہی ہاتھ تو تھا مذہب اسلام کا ہاتھ کوگرے ظلم کی بیعت پہ جو راضی نہ ہوا فائدہ کریں کہ ہے زمانے میں چرابوں کا اثاثہ وہ چراب ہے زمانے میں چرابوں کا اثاثہ وہ چراب جب آشور جو گل بھی ہوا گل بھی نہ ہوا گردن سے سرے دشت کٹیں گے خنجر لگے گردن سے سرے دشت کٹیں گے خنجر اگر ایسا نہ ہوا آج تو کچھ بھی اگر ایسا نہ ہوا آج تو کچھ بھی نہ ہوا اب جانتی پرورش جذبہ حق کی خاطر جانتی پرورش جذبہ حق کی خاطر کوئی طرح کا بندوں میں مربی نہ ہوا
अल्लाह कि मांगे है مانگے ہے بے کفنے کر وہ بڑا پیران مانگے ہے بے کفنے کر وہ بڑا پیران ختم ہو جائے گا رضوان جو دردی نہ ہوا مانگے ہے بے کفنے کر وہ بڑا پیران ظلم ہو جائے گا رضوان God, God.